अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वे। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद होंगे आप में से जिसने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। आज की कहानी हमें कंवल ने भेजी है। वो कहती हैं कि ये एक सच्ची कहानी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये मेरी कज़न के दोस्त के साथ पेश आया। वो कहती हैं कि कहानी इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। वो बताती हैं कि मैं और मेरे दोस्त हम सब खतरों के खिलाड़ी थे। अनदेखी दुनियाओं की खोज का हमें बहुत ज़्यादा शौक़ था। आए दिन नित नए कारनामों पर उकसाते रहते थे हम दोस्तों को, और ये सिलसिला बदस्तूर जारी रहा। इस सिलसिले में एक दिन हम तीनों किला शेखुपुरा जा पहुँचे। मकामी लोग अच्छी तरह जानते हैं कि वो किला बहुत ज़्यादा हॉन्टेड है। वाक़या कुछ यूँ है कि मेरे दोस्त के मामू का घर किले के करीब ही था। वहाँ पर मौजूद कुछ गैर दरियाफ्त शुदा नवादरात भी मिलते हैं। मेरे दोस्त को कुछ दिन कबल वहाँ से हाथी दांत के बने हुए शतरंज के 2 मोहरे मिले थे। ये किला हर ख़ास स्वाम के लिए सिर्फ जुमेरात को खुलता है ताकि वहाँ मौजूद मज़ार से लोग हाज़िरी दे सकें। इससे अगले दिन यानी जुमे की दोपहर 11 बजे के करीब हम किला पहुँचे और वहाँ के चौकीदार से इजाज़त तलब की कि हमारे पास बाकी दिनों में यहाँ की सैर का वक्त दरियाफ्त नहीं है, आज हमें घूमने दें। और वो हमें अच्छी तरह जानता था। इसने कहा कि मैं जुमा की नमाज के वास्ते चला जाऊँगा तो शाम को 4 बजे वापसी होगी, लिहाजा आप लोग जुमा के वक्त से कबल ही अपनी तमाम सैर ख़त्म कर लें तो बेहतर है, वरना मुझे बाहर से लॉक करके जाना पड़ेगा और आप लोग शाम तक अंदर कैद रहेंगे। अंधा क्या जाने 2 आँखें। हमने मौका गनीमत जाना और कहा कि आप जाते हुए बाहर से ताला लगा जाएं। शाम को आपके आने तक हम किला की सैर मुकम्मल कर चुके होंगे। गुल खान ने जुमा के वक्त बाहर से लॉक किया और चला गया। अब हम अपने प्लान के मुताबिक मुकम्मल आज़ाद थे। हमने किला में खूब आवारागर्दी की। जब थक गए तो वहाँ मौजूद एक बिल्डिंग की सीढ़ियों पर बैठकर बातें करने लगे। हम में से एक दोस्त के पास खंजर था। बातें करते हुए इसके हाथ से खंजर नीचे गिर गया। वो उठाने के लिए झुका तो इसने कहा, नीचे आओ, हमारे पास 2 पिस्तौल और एक खंजर और एक टॉर्च थी। हम लोग नीचे उतरे तो सीढ़ियों के साथ पत्थर की जाली लगी हुई थी। जब इसमें से झांक कर देखा तो वो जाली एक नीचे उतरती हुई सीढ़ियों पर बनाई गई थी। मुकम्मल तसल्ली करने के बाद हमने उस जाली को तोड़ दिया और सीढ़ियों से नीचे उतरने लग गए। जब नीचे उतरे तो वहाँ एक अलग ही दुनिया मौजूद थी। सीढ़ियों के दोनों तरफ 2 रूहें थी जिन पर कमरे ही कमरे थे। रोशनी भी आ रही थी, मगर कहाँ से ये नहीं पता, और ना ही हमें रोशनी से कोई गर्ज थी। चमगादड़ों की बीटें बहुत ज़्यादा थी, बदबू भी बहुत ज़्यादा थी। खैर फ़ैसला किया कि पहले राइट साइड चेक करते हैं, फिर लेफ़्ट साइड पर कमरे में जाना शुरू हो गए, मगर बहुत ही मोहतात अंदाज में। तकरीबन हर कमरे की दीवारों पर बड़ी बड़ी खूबसूरत पेंटिंग बनी हुई थी। वहाँ मैंने मशहूर तरीन पेंटिंग भी देखी और इसे अपने हाथों से छुआ। ये पेंटिंग वही थी जो जहांगीर को इसके दौर के बड़े मशहूर मुसव्विर, जिसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उसने दी थी। शहज़ादी घास पर बैठी है और हिरन इसके पाँव चाट रहा है। ये बड़ी शोराफाक पेंटिंग थी और इसकी चमड़े पर बनी कॉपी इस वक्त भी म्यूज़ियम में रखी है। वहाँ एक कमरे में एक छोटा सा 4-5 इंच का फूल जो कि सिल्वर कलर का बना था, वो बहुत ज़्यादा चमक रहा था।
پہلے تو یہی لگا کہ شاید جواہرات کا کوئی حصہ ہے، مگر نہیں، یہ بھی پینٹنگ تھی۔ اب آخری کمرہ رہ گیا۔ اس کا دروازہ نہیں تھا، یہ دروازہ ہوا نہیں تھا، بلکہ وہ جب سے بنا تھا تب سے کسی نے لگایا ہی نہیں تھا۔ جب ہم اس کمرے کے پاس پہنچے تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس کمرے میں باہر سے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا، بالکل اندھیرا، بالکل بلیک اندھیرا۔ اب جو ہمارے ساتھ تماشا لگا وہ دلچسپی کا حامل ہے۔ ہم نے ٹارچ کی روشنی اس کمرے میں پھینکی، مگر پھر بھی کچھ روشن نہ ہوا۔ دیواروں پر روشنی نہیں ہو رہی تھی، فرش پر بھی نہیں جا رہی تھی۔ سچ پوچھو تو ہمارے حواس جواب دے گئے۔ حوصلہ کسی کا بھی نہیں پڑ رہا تھا آگے بڑھنے کو، مگر پیچھے ہٹنا بھی کسی کو گوارا نہیں تھا۔ خیر، ہم نے ایک دوسرے کو کوسنا شروع کر دیا اور ہمت دلائی۔ ابھی ہم ایک دوسرے کو گالیاں ہی دے رہے تھے کہ ہمارے پیچھے سے آواز آئی کہ بھائی آگے نہیں جانا، آگے بہت خطرہ ہے۔ ابھی ہم ایک دوسرے کو جب دیکھا تو پیچھے مڑ کر دیکھا کہ ایک 10-11 سال کا بچہ پیچھے سے کھڑا ہمیں بلا رہا ہے اور ہمیں آگے نہیں بڑھنے دے رہا۔ ہم جیسے ہی آگے بڑھنے لگتے، اس بچے نے ہمیں زور سے جھنجھوڑا اور پیچھے دھکا دیا کہ بھائی آگے نہیں جانا، کیونکہ جو بھی اس کمرے میں گیا ہے وہ واپس نہیں آتا، اس لیے میں آپ لوگوں کو آگے نہیں جانے دوں گا۔ بڑا عجیب حلیہ تھا اس بچے کا۔ اس نے اسکائی بلو کلر کا واشنگ ویئر کا سوٹ پہنا ہوا تھا، پاؤں سے ننگے تھا، بال بکھرے ہوئے تھے، بڑے ہی عجیب اس کے صورت تھی۔ خیر، بچے کو دیکھ کر ہماری جان میں جان آئی۔ ہم نے اس سے پوچھا کہ تم یہاں کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگا کہ میں پیچھے والے دروازے سے آیا ہوں، میں یہیں 7 والی بلڈنگ میں رہتا ہوں۔ اب ہم اس سے شغل کرنے لگ گئے۔ اسے کہا کہ تم جاؤ، ہم نے اسی کمرے میں جانا ہے۔ ہم بہت حد تک نارمل ہو چکے تھے، کمرے کی طرف موڑے اور جیسے ہی بڑھنے لگے، بچہ ہمارے آگے آ گیا۔ کہنے لگا میں آپ لوگوں کو اس کمرے میں نہیں جانے دوں گا، یہ کمرہ بہت بھاری ہے اور اس میں بہت خطرناک سایہ ہے، اور جو بھی اس کمرے میں جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا۔ ہم نے اسے ڈانٹا، سائڈ پر کرنے کی کوشش کی تو وہ رونے لگ گیا، اور وہ بھی اس قدر اونچا کہ ہمیں فکر پڑ گئی کہ ہم تینوں جوان لڑکے ہیں اور یہ بچہ ہے اور رو بھی رہا ہے۔ ہم بہت زیادہ گھبرا گئے کیونکہ وہ بہت اونچا رو رہا تھا۔ ہمارے دل میں خیال آیا کہ اگر اس کی آواز باہر گئی تو لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے۔ بڑی مشکل سے اسے چپ کروایا اور یقین دلایا کہ اب تو ہم اس کمرے میں نہیں جائیں گے۔ پھر ہم اسے بچے کو لے کر آ رہے تھے کہ پہلے ہم اسے تو ٹھکانے پر لگائیں، اس کے بعد اس کمرے میں جائیں گے۔ جیسے ہی ہم آئے باہر تو ہم نے دیکھا بچہ ہمارے پیچھے ہے، پھر وہ ہمارے آگے آ گیا۔ اسے ہم نے سائڈ پہ کیا اور دوبارہ اس کمرے کی طرف پلٹے تو بچہ پھر ہمارے آگے آ گیا اور آگے آ کر ہمارے ہاتھ جوڑنے لگا کہ بھائی خدا کے لیے اس کمرے میں نہیں جانا، یہ کمرہ بہت خطرناک ہے، اس کمرے میں جو بھی گیا وہ واپس نہیں آیا، اس میں بہت خطرناک سایہ رہتا ہے۔ بڑی مشکل سے بچے سے جان چھڑائی۔ خیر، ہم بچے کی باتوں میں آ گئے اور دوبارہ ہم بچے کو باہر لے کر آئے کہ تاکہ ہم اس سے اپنی جان چھڑائے۔ تو بچہ ہمارے آگے آگے تھا۔ اس کے بعد ہم نے جب مڑ کر دیکھا تو بچہ ایک دم سے غائب ہو گیا۔ میرے دوست فہد نے کہا کہ بچہ ہم شاید پیچھے چھوڑ آئے ہیں، چلو اسے لے کر آتے ہیں۔ لیکن جب ہم آئے اور ہم نے قلعے کی وہ جالی دیکھی جو ہم نے توڑی تھی، اس میں تو کوئی آ ہی نہیں سکتا تھا، اسے ہمارے علاوہ کسی نے نہیں توڑی تھی۔ تو ہمارے اوسان خطا ہو گئے، ہمارا حال برا ہو گیا، کیونکہ وہ عام بچہ نہیں تھا بلکہ وہ جنزادہ تھا، اور وہ کوئی انتہائی نیک جنزادہ تھا جو ہمیں اس بند کمرے سے بچانے آیا تھا جہاں پر شاید شیطانی جنات رہتے تھے، اور وہ کوئی نہایت ہی نیک تھا۔ خیر، اس وقت تو ہمارا بہت برا حال تھا اور ہم اس وقت کو پچھتا رہے تھے۔
جب ہم نے چوکیدار کو قلعے کو تالا لگانے کا کہا، خیر ہم آیت الکرسی وغیرہ پڑھنے بیٹھ گئے اور چوکیدار کا انتظار کرنے لگے اور دعائیں مانگنے لگے کہ اللہ ہمیں اس وقت سے بچا لے، بس ایک بار بچا لے۔ خیر اتنے میں چوکیدار آ گیا اور ہماری باقی سانسیں تھی جو ہم بچ گئے۔ تو آج بھی جب ہم سوچتے ہیں کہ اس قلعے میں وہ بچہ کہاں سے آیا تھا، اور واقعی ہمارے دل سے دعا نکلتی ہے کیونکہ وہ نیک جنزادہ تھا جس نے ہماری جان بچائی۔ اگر ہم انجانے میں کمرے میں چلے جاتے تو جانے ہمارے ساتھ کیا ہوتا۔ تو دوستو، آج کی سٹوری کیسی لگی؟ اگر سٹوری پسند آئی ہے تو میرے چینل واٹس ایپ پر اور انسٹا پر بھی